बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। पिछले 3-4 दिनों से जो सूरत हाल चल रही है ज़मान पार्क के बाहर, उसमें थोड़ी बहुत तब्दीली, टेंशन में, तनाव में तो आई है, लेकिन हकीकी जो ख़तरात हैं वो उसी तरह से मौजूद हैं। आपको मैं ताज़ा तरीन बताऊँगा कि क्या डेवलपमेंट्स हुई और इस वक्त किससे मुलाकातें हो रही हैं और आगे चलकर ये मामला किस तरह रुख इख्तियार कर सकता है। जो मजिस्ट्रेट हैं, जज साहब हैं, ज़फ़र इकबाल साहब, आज उन्होंने जो एक फ़ैसला दिया है इमरान खान साहब की अंडरटेकिंग वाले मामले पर, और जो वारंट्स हैं गिरफ़्तारी के नाकाबिले ज़मानत, उनको बरकरार रखते हुए जो उस फ़ैसले में लिखा गया है, तो उसमें बहुत सारे उसने सवाल उठाए और उस पर भी मैं बात करूंगा कि क्या मामला है वो। एतजाज़ अहसन साहब ने एक बड़ी ज़बरदस्त तकरीर की है सेनेट में, आई ओपनर है, और उन्होंने बताया कि ये जिस तरफ आप मुल्क को लेके जा रहे हैं, और ये पहली दफ़ा हुआ है कि एक सियासतदान ने दूसरे सियासतदान के घर पर हमला करवाया। उसके हवाले से भी बात करेंगे। और ये जो सारा मामला है उसमें एक बात जो बड़ी अनहोनी हुई है वो ये कि इलेक्शन कमीशन का काम है कि उसने आज़ादाना इंतखाबात कराने हैं। तसव्वुर ये किया जाता है, समझा ये जाता है कि वो इस हवाले से बाई पार्टिजन होंगे, वो डिस्क्रिमिनेट नहीं करेंगे। लेकिन इलेक्शन कमीशन तो एक पार्टी बन के काम कर रहा है, तहरीक इंसाफ के ऊपर पर्चे दर्ज करा रहा है, उनके कायदीन के खिलाफ बोल रहा है, और इसी तरह जो निगरान गवर्नमेंट है वो बैठ के जिस तरीके से फैसले कर रही है, और मीनार पाकिस्तान में जलसे की इजाज़त नहीं दी गई, तो इसने जो मामला है वो उसको भी एक मज़ीद गंभीर कर दिया। तो सबसे पहले मैं आपको जो ज़मान पार्क के बाहर की सूरत हाल है वो मैं बता देता हूँ। इमरान खान साहब ने आज एक वर्कर्स के साथ तवील खिताब किया और उसमें उन्होंने बताया कि किस तरह उनके खिलाफ एक कैंपेन चलाई गई है, करैक्टर असैसिनेशन, उनके बारे में, उनकी अहलिया के हवाले से, और फिर जो आंसू गैस थी वो किस तरीके से घर के अंदर फेंकी गई कि वो खुद इस कदर मुतासर थे कि कमरे में भी बैठना जो था वो मुश्किल था। और ये सब कुछ इस खौफ से कर रहे हैं, इनको ये पता है कि मैं किसी तरह से भी जो एहतसाब का मामला है उसमें अकाउंटेबिलिटी में मैं कोई किसी तरह किसी के साथ कंप्रोमाइज़ नहीं करूँगा। और एक बात उन्होंने ये कही है कि मैं पाकिस्तान भर में उन कारकुनों को, मैं उनके जज्बों को सलाम पेश करता हूँ। खान साहब ने बताया कि उन्होंने अपना बैग तैयार कर लिया था, वो गिरफ्तारी के लिए तैयार थे, लेकिन जो वहाँ पर कायदीन थे अक्सरियत और जो उनमें वर्कर्स थे, उन्होंने कहा जी कि नहीं, ये अगवा आपको करेंगे और आपको फिर कत्ल कर सकते हैं, इसलिए कि जो ऑर्डर है वो तो ये है कि अदालत में इमरान खान को पेश किया जाए, गिरफ्तार करने की बात नहीं है। लेकिन ये क्योंकि गिरफ्तार करना चाहते हैं तो इसलिए ये बेसिकली इनके जो अज़ाइम हैं वो ठीक नहीं है। ये वो करेंगे कि बिल्कुल यानी एक वारदात करेंगे जैसे वजीराबाद में हुई। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट उन्होंने बात आज भी कही है ना, ये मेरे सामने, मैं पढ़ के आपको बता देता हूं। पाकिस्तान की तरक्की, मफादात और जमहूरियत के लिए मैं किसी कुर्बानी से गुरेज नहीं करूंगा। इस ज़िम्न में मैं किसी से भी बात करने के लिए तैयार हूं और इस जानिब में मैं हर कदम उठाने के लिए तैयार हूं। यानी कुर्बानी अगर मांगते हो, जान ले लो। बात कोई भी करना चाहता है आके करने के लिए तैयार हूं। पाकिस्तान को बचाने के लिए, मामला सही करने के लिए जिस एक्शन की जरूरत है वो एक्शन करने के लिए तैयार हूं। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि आज भी सारा दिन जो सरकारी मीडिया है, जो नून लीग के कायदीन हैं, वो इमरान खान साहब को बुरा भला कहते रहे, क्योंकि उनको एनआरओ चाहिए, उनको माफीनामा चाहिए, जो हजारों अरब रुपया करप्शन का है वो उसको हड़प करना चाहते हैं। इमरान खान इस मामले के लिए तैयार नहीं है, इसलिए वो ये चाहते हैं, इमरान खान ने कहा कि उनको जेल में डाल दिया जाए और जो भी एक तरीका इख्तियार किया जाए उनको वहाँ से एलिमिनेट करने का। एक और बात उन्होंने अपने वर्कर से कही कि मैं, जो लोग नज़रिए पर बिलीव करते हैं,
جو پاکستان میں واقعی تبدیلی چاہتے ہیں، آئندہ انتخابات میں ٹکٹس انہی کو دیں گے. بالکل کوئی الیکٹیبلز اور کوئی اس طرح کا بندہ جس کے ڈانڈے کہیں اور مل رہے ہوں ان کو اپنے ساتھ نہیں رکھیں گے. اگر عوام کے ساتھ کیے گئے جو وعدے ہیں ان کو پورا نہ کر سکیں تو حکومت میں آنے کی کوئی کوشش نہیں کریں گے. انہوں نے کہا کہ قوم جو ہے، اس بات پر انہیں بہت خوشی ہے کہ قوم میں شعور آ گیا ہے، قوم جاگ گئی ہے. اور اب جو وہاں پر صورتحال ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ہزاروں کی تعداد میں لوگ زمان پارک جمع ہیں. آج لاہور ہائی کورٹ نے جو کل آرڈر دیا تھا اس میں پھر کل 10 بجے تک توسیع کر دی، لیکن یہ کہا تحریک انصاف سے کہ آپ سسٹم میں آئیں، آپ آئی جی سے اور چیف سیکرٹری سے آپ ملاقات کریں اور یہ جو معاملہ ہے ناقابل ضمانت وارنٹ والا، اس کو آپ حل کرنے کی کوشش کریں. کیونکہ عمران خان صاحب انڈرٹیکنگ دیکھ چکے ہیں، ویڈیو بیان دے چکے ہیں، ان کا پلان بھی ہے کہ وہ 18 تاریخ کو جو جج صاحب ہیں ان کی عدالت میں پیش ہوں گے، لیکن صرف وہ حکومت سے سیکیورٹی مانگ رہے ہیں کیونکہ وہ جو F8 کچہری ہے اس کے اندر جو چھوٹی چھوٹی گلیاں ہیں وہ بہت ہی سیکیورٹی کے حوالے سے ولنریبل ہے وہ جگہ. تو ابھی یہ میں ویلاگ آپ کے ساتھ کر رہا ہوں تو یہ میں آپ کو بتا دوں کہ اس وقت جو تحریک انصاف کی ٹیم ہے وہ چیف سیکرٹری اور آئی جی پنجاب سے گفتگو اس حوالے سے کر رہی ہے. لاہور ہائی کورٹ بار کے صدر اشتیاق صاحب کے پاس ایفیڈیوٹ ہے، عمران خان صاحب کا انڈرٹیکنگ ہے کہ وہ 18 تاریخ کو پیش ہوں گے. اور بالکل واضح کیا عمران خان صاحب نے کہ میں نے کبھی کسی عدالت میں جانے سے انکار نہیں کیا. 85 مقدمات ہیں. ہیومنلی آپ مجھے بتائیں کتنے مقدمات میں آپ پیش ہو سکتے ہیں ایک دن میں. اس دن بھی 4 عدالتوں میں عمران خان صاحب پیش ہوئے اور 5ویں میں اس لیے پیش نہیں ہوئے کہ وہاں پر ایک اسپیسیفک تھریٹ تھا اور سیکیورٹی کی ایک سچویشن تھی. تو وہ ہر طرح سے ان کی درخواست بھی ہے کہ جس میں جو ویڈیو لنک کے ذریعے وہ پیشی اپنی دینا چاہتے ہیں وہ اس کی بھی ابھی سماعت ہونا باقی ہے. لیکن آج جو فیصلہ آیا جو سیشن جج صاحب نے دیا ہے، ایڈیشنل سیشن جج ظفر اقبال صاحب ہیں شاید توشہ خانہ میں، انہوں نے ایک تو آج الیکشن کمیشن کو بلایا، پھر اس کے بعد انہوں نے وہاں پر آئی جی بھی آ گئے اسلام آباد کے، اور انہوں نے آ کے بیان کیا کہ جی وہاں پر پتہ نہیں کیا کچھ ہوا. اور اس کے بعد جو فیصلہ لکھا اس فیصلے میں جو الفاظ استعمال کیے گئے ہیں وہ بڑے میں ان کو پڑھا ہے تو مجھے بڑی حیرانگی ہوئی ہے، جس میں یہ کہا گیا کہ یہ پاکستان کے تقدس کو، پاکستان کی عزت کو اور حکومت کی رٹ کو اس کو یہ چیلنج کیا گیا ہے، اور یہ اتنا پتہ نہیں کتنا لاکھوں کروڑوں روپے کا یہ نقصان ہوا ہے. تو اور یہ بالکل بھی یہ جو رویہ ہے اس کی ہم اجازت نہیں دے سکتے، اور یہ بڑا ضروری ہے کہ یہ جو وارنٹ ہیں ان کو میں کینسل نہ کروں اور یہ اپنی جگہ موجود ہیں. میں اور بھی بہت کچھ ہے اس فیصلے میں صرف اتنی بات میں سوال اٹھا رہا ہوں یہ کہ آئی جی صاحب جو تھے ان کی بات پر یقین کر کے اگر یہ بات کی گئی ہے تو میرے نزدیک اس میں مزید انویسٹیگیشن کی ضرورت تھی. اس لیے کہ وہاں پر جو ہوا وہاں پر صرف کوئی عمران خان صاحب تو نہیں رہ رہے تھے، زمان پارک میں تو اور بھی بہت سارے لوگ ہیں، خواتین ہیں، بچے ہیں جن کے ساتھ مار پیٹ کی گئی. تو کوئی بھی ایک اوپینین قائم کرنے سے پہلے کچھ انڈیپینڈنٹ رائے بھی چاہیے تھی کہ عدالت کے سامنے ہوتی تو جو ایک فائنڈنگ ہے اس میں ایکوریسی آ جاتی. مثلا اعتزاز صاحب بھی وہاں پہ رہتے ہیں، چودھری اعتزاز جیسے ویٹرن اور ایک لیجنڈری جو لائر ہیں ان کو بلا کے ان سے پوچھا جا سکتا تھا. لیکن جو فیصلہ لکھا ظفر اقبال صاحب نے، وہ فیصلہ جو ہے اس میں جو الفاظ استعمال کیے گئے ہیں عمران خان کے لیے اور اس ساری سچویشن کی جس طرح رسپانسبلٹی میرے نزدیک یہ وداؤٹ اینی پراپر انویسٹیگیشن جس پر ڈالی گئی ہے، مجھے لگتا ہے کہ اس سے بڑے سوال اٹھے ہیں. بہرحال ہم یہ فیصلہ ہے اور وہ جج صاحب ہیں، ہم فیصلے پر تو بات کر سکتے ہیں، کسی جج کے کنڈکٹ پر نہیں بات کر سکتے. جج صاحب کے فیصلے پر اس سے زیادہ تو میں نہیں بات کر سکتا لیکن ایک بات انہوں نے آج کہی کہ میرا فیصلہ جو پڑھ کے آپ کو مزہ آ جائے گا. تو بہت سارے لوگ اس پہ لکھ بھی رہے ہیں، بہت سارے لوگ اس پہ بول بھی رہے ہیں.
تو میرا خیال ہے کہ جج صاحب کو بھی تبصرے سن کر بہت مزہ آئے گا. تو مجھے اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو تک انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.